لوگوں کیا ہے وہ اس لیے تمام لوگ یہ ہم نقشبندی مجلس محفل روحانی وجدانی محفل میں موجود اور جس نے یہ سمجھو کہ پتہ نہیں خواجہ محسوس بہاب الدین نقشبند جناب سید جناب صدیق اکبر جناب قمری والے اس محفل میں ہوں گے اور یہ یاد رکھا تھا جس محفل میں اللہ کے نبی کا ذکر ہو اور ان کے پیاروں کا ذکر ہو وہ ضرور آتے ہیں اسی لیے ہم کہتے ہیں لازم عطا شعر پڑھ کے ختم کروں گا کہ میلاد تم منایا کر سرکار آن گے محفل نو تم سجا اس لیے پیر کے پاس یا پاتے انسان گناہ کرتا ہے اس کے دل پر سیاہ نقطہ لگتا ہے اگر وہ توبہ کرے تو مٹ جاتا ہے ورنہ سارا دل سیاہ ہو جاتا ہے وہ شیخ کے پاس آ جائے پیر نگاہ کرم کرے وہ نگاہ کرم کرے اور اپنا ہوں کی ذات لگائے تو وہ کالا دل سفید اور شیشے کی طرح اور یہ میں آپ کو گزارش کر رہا تھا اور اس کے ساتھ ہم لوگ یہ کام کر رہے ہیں پیر صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں ان کی سرپرستی میں یہ ہماری بین الغیب ہم ان کو بھیجی حکومت پنجاب کی طرف سے یوں بنی ہوئی ہے پیر صاحب اس کے سینئر ویس چیئرمین اور یہ دہشت گردی کے خلاف ہے فرقہ واریت کے خلاف ہے شدت پسندی کے خلاف ہے اور اس کی قوم ہے مشاہد یہ خانقاہی نظام ہے یہ خانقاہی نظام کے اندر کسی مسلک سے پیار نہیں کسی مذہب سے پیار نہیں وہ انسانیت سے پیار کرتے ہیں دیکھو خواجہ مین الدین اور ہندو سے پتہ نہیں اسی ہم سے بیٹھے ہمارے مدیر صاحب ہم لوگ وہاں جہاں پروگرام ہمارے ہاں ہندو سے سب یہاں ہوتے ہیں دہشت گردی کے خلاف پیر صاحب اس کے سینئر ویس چیئرمین ہیں پنجاب کے تمام دوست جو ہیں اس میں شامل ہوں تاکہ ہم سب راضی ہوں اور پیر صاحب کے ساتھ رابطہ کریں رکنیت سازی کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے گا دوستو انشاءاللہ اللہ
آمين. دنیا فانی دی چلے گئے مدد ہم بخشیں قبول فرما مدد چاند صاحب دیگر جتنے دوست حاضر نے تمام دربار باد نے دوستاں دے والدین چلے گئے انہاں دی روح ہم بخشیں مدد حضرت صاحب جناب والے دے دوست حاضر نے دی روح ہم بخشیں قبول فرما بالخصوص جتنے دوست حاضر نے تمام دربار باد روح ہم بخشیں قبول فرما یا اللہ شفا ہمارا اخلاصی دردار بے اولاد اولاد بدرج کو ایک بذکر اور ذکر میں شکر اور شکر بے ادب اور دی توفیق عطا فرما بابا پیر بھائی شاہ شیخ زاہد خان صاحب صاحب دین دنیا پر تسما جن دوستاں سپورٹ واسطے ڈیوٹی دیتے ہیں دوستاں دین دے اوتنا بھی حاجات پوری فرما یا اللہ سید عالم شاہ صاحب کو کھلا دل عطا فرما دین اور دنیا میں خوشیاں عطا فرما سرکار دی بارگاہ میں بار بار حضرت صلوات کرنے دی توفیق عطا فرما یا اللہ جن دوستاں دعا واسطے کہ تمام دوستاں دے نیک حاجات پوری فرما تو ہم کے نبی صاحب محترم سلیم صاحب راز اللہ دین دنیا پر تسما سلیم صاحب دے کدی خیر فرما یا رسول خان مدحب کو کھلا دل عطا فرما تو شاہ صاحب کو کر دین رہی عطا فرما 12 تاریخ نو محترم شاہ صاحب دی محفل شاہ دی خدمت کرن دی توفیق عطا فرما تمام دوستاں نے 12 تاریخ روز جمعہ رات نو چنگ بازار دے نماز مغرب پڑھنی کسے دوست نے ٹریننگ کر دی اے اللہ تے محفل کرن تو بعد سن سرکار دی بارگاہ دے حضور کے سلام کرن توفیق عطا فرما کہ دی سونو راشد کو انو تارا بیٹی صوفی افتخار صاحب تو دی صاحب خصوص محترم مبشر صاحب اور خان صاحب دی شیرو دے سال دی والے نو جنا اولاد عطا فرما محترم امام صاحب بیمار صوفی سلیم صاحب دے عزیز بیمار ہم سے تے کلی عطا ہو جے دوست اب آپ بیمار شفا کلی عطا فرما پوری دسان صاحب کو ایک تو اللہ نے دوستان دین و دنیا پہ تسما ہو جنا دوستان دعا واسطے کیا مطلب جان صاحب کی انہوں سے تو کھلی عطا فرما فقیر دے پائے تو کھلا دے عطا فرما رسول دی حاج نصیب فرما مطلب اللہ دیگر دوستان جنا دعا واسطے کیا سب دی حاضر جن دوست دعا واسطے کر رہے ہیں اور جنا دوستان جدی محترم ڈاکٹر صاحب کو ہاتھ کا نون بالخصوص جتنے دوست حاضر تمام جتنے بدر ہونے جتنے دوستوں نے لنگر در دہ میں دل میں جس میں حصہ پایا محترم عرفان اور شبان جانی برادران محترم نصیب کی صاحب محترم سید عالم شاہ صاحب محترم راشد قربان تمام دوستوں کا دین و دنیا پر تسما دوستوں میں ہمیشہ دعا کرنا جی تمہیں سمجھا دینا کیونکہ میں تقریر نہیں کی وقت کی قلت کی وجہ نہ موسم کی وجہ نہ ایک گل میں تمہیں سمجھا دینا دعا بھی اس دعا کے ہی ہے جی شاید آئے تمہیں سمجھ آ جائے گی ان شاء اللہ جد بھی فقیر دعا کرنا ایک دعا میں کرنا یا اللہ جتنے لوگ اس لفظ کو سمجھ لینا جتنے لوگ فقیر کے سلسلے اندر داخل ہوئے ہیں تو قیامت تک داخل ہونے تاری گل نہیں ہوئی تاری اگلے کی بھی گل کر رہے ہیں جتنے دوست فقیر کے سلسلے اندر داخل ہوئے ہیں اور قیامت تک داخل ہوں گے تمام لوگ تمام کے والدین کی روحوں بخش اس واسطے تمہیں محنت کرنے کی دعا واسطے لوڑ نہیں تھی محنت کرو صرف ایک کام سے آمین میرے مرشد کریم حضرت شیخ مجدد پاک مجدد ارفانی فروقی سرحدی رحمت اللہ علیہ آپ فرماتے ہیں کہ فقیر کو پتا ہے فقیر کے سلسلے اندر جڑے لوگ داخل ہونے نے انہوں کی پیدائش گاہاں کتنے نے تو آرام گاہاں کتنے نے انہوں نے پیدا کس علاقے کے اندر کس شہر کے اندر ہونا ہے تو انہوں نے قبریں کتنے بنی ہیں اس واسطے ساڑا سلسلہ چھوٹا سلسلہ نہیں الحمدللہ یقین کرو میں ڈیلی کوئی دعا کرنا جتنے لوگ فقیر کے سلسلے اندر داخل ہوئے ہیں تو قیامت تک داخل ہونگے انہوں نے تو انہوں نے والدین کی روح بخش اس واسطے تھے والدین واسطے بھی دعاواں ہر روز ہوں گی یقین کرو کہ جڑے دوست ابھی داخل نہیں ہوئے کسی دوست نے 20 سال بعد کسی نے 50 سال بعد جمنا ہے تو فقیر کسی خلیفے کے ہاتھ بیعت ہونا ہے وہ واسطے سوال جمع ہو یہ گل کسی کو جلدی سمجھ آ سکتی نہیں ہلے بندہ جمیا نہیں ہلے بندہ جمیا نہیں وہ تو پہلے ہی بینک بیلنس دیکھی انہوں نے کھاتے سے جا رہا میں پہلے بھی کیا ہے فقیر کا خلیفہ وہ ہے جلا ہر روز صلاۃ و تسبیح بنتا ہے چھوٹی گل نہیں ہے
دیدی ختم خائدان 365 قرآن پاک کا ثواب ہے تے ڈیوٹی اسی سے جیتی دے رہے ہیں جڑا بندہ اللہ اللہ دی ڈیوٹی دیندا دعاواں کردا میرے آقا دی امت واسطے تے سلسلے دے بندیاں واسطے سلسلے دے داخل ہون والے واسطے اوہی بندہ کامیاب ہے اے جڑی سی ڈیوٹی لا رہے جوبے دنے ہیں دسات دنے ہیں اے دا اس مقصد نہیں کسے نوں پیسہ دینا نہ کسے کو لے دینا ایکو مقصد ہے جتھے بیٹھے ہو اوتھے بیٹھ کے میرے آقا دا ذکر کرو جڑا امتی قبلی والے دا تہاڈے ہاتھ آ جائے جنت دے وچ نوں داخل کر دو ہن بندہ سوچے گا کیویں دو لکھ چو کڈو تے جنت وال واڑی جاؤ جس ویلے بندہ ذکر الہی کردا اللہ دی ذات نوں جنت والا رستہ عطا کر دیندا تے چھوٹیاں ڈیوٹیاں سی لا رہے سمجھ آئے کہ ویلے نال الحمدللہ اللہ دی ذات سانوں ڈیوٹی دے استقامت نصیب فرمائے اور کولا بابا جی نوں پیر ابراہیم صاحب صحت عطا فرمائے اور جڑی ڈیوٹی ملک پاکستان واسطے کر رہے ہیں او دے اندر سانوں بھی مل کے انہاں دی مدد کرن دی توفیق عطا فرمائے اللہ دی ذات پاک ملک پاکستان دے حالت رحم فرمائے عالم اسلام دے حالت رحم فرمائے اندرونی بیرونی خطرات تو محفوظ فرما یا اللہ مسلمان جتھے بھی بیٹھے نے چین سکون دی زندگی بسر کرن توفیق عطا فرما محترم شاہ صاحب دی دینی اور دنیاوی حاجات فرما محترم خالد راز صاحب بالخصوص فقیر دے بیٹے محترم مبشر صاحب نو اور محترم عرفان بھائی دی مشیران نیک سال رہندی والی نیرنا اللہ عطا فرما ابراہیم پٹی برادران مدینہ شریف دے اندر فقیر دی خدمت کر دین اللہ ذات اور دین دنیا بہتر فرمائے محترم حاجی شاہ صاحب جنہاں دوستاں وی دعا واسطے کیا اللہ انہوں نے اپنی مہربانی فرما احمد بندی صاحب کا دین دنیا بہتر فرما دوست والوں شفا عطا فرما محترم سید صاحب نو قرآن پاک مکمل طور پر فیض کرنے دی توفیق ہو جنا دوستاں دعا واسطے کیا تمام دوستاں دینی اور دنیاوی حاجات پوری میں جڑے دوست بھی لنگر دے اوپر ڈیوٹی دے رہے ہیں جتھے بھی ڈیوٹیاں دے رہے ہیں اللہ ذات تمام دوستاں دین دنیا بہتر محترم شہزاد صاحب رکشے والے دوست کا دوست صوفی شہزاد صاحب اور اللہ ذات دوستاں دین و دنیا بہتر سارے گوگی برادران شیخو پورے تو لگایا جتوں بھی دوست آئے ہیں پرچی میرے ہاتھ ہے باقی دعاواں ساریاں ہو گئی ہیں ان شاء اللہ اور جڑے دوست حاضر نے اللہ نے تمام انتظامات پوریاں کر دے اور جنہ دوستاں نے انہاں دعاواں واسطے کیا انہاں دی دعاواں قبول فرما یا اللہ دلاں دے حالاں نوں جاننا ہے دلاں دیاں آساں امیداں پوریاں فرما کے اللہ جی الیاس صاحب صحت عطا فرما تو نظیم بھائی ملا جمیل صاحب شفا کلی عطا فرما شفیق بھائی بہت اسد بھائی دے بیٹے دی کل شادی ہے اس شادی دے سلسلے دے جانگ اندر محفل ہے یا اللہ اس محفل دے اندر اور شادی دے اندر اپنی برکات عطا فرما اور دوستو کوشش کریا کرو جتھے بھی تہاڈی ویاہ ہوئے شادی ہوئے ذکر خدا اور میلاد مصطفیٰ دی محفل سجایا کرو اے پختہ والی محفل ہے اے ڈسکو محفلاں کردے نا اسی میں دی اج اوتھے کوئی نہیں اج بولن تے جو ہوندا جڑی محفل دے اوتھے اللہ دا ذکر نہ ہوئے نا سمجھ لو بندے مردے گدے دے اوتے اٹھ کے گئے اور جدو بدبخت دی محفل اسی سجانے ہیں تیل محفل میں دی دی پھر اسی بعد چ کہنے طلاقاں ہو گیا کڑی نو تنگ بڑا رکھ دے نو منڈے نو تنگ بڑا رکھ بختہ والی محفل سجایا کرو میرے آقا دا میلاد ان شاء اللہ تعالیٰ محترم فیاض صاحب کی محفل تو بعد مدینہ شریف کا قافلہ ان شاء اللہ جاری و ساری ہو جائے گا یا اللہ انہاں دوستاں نوں تمام نوں مدینہ شریف کی حاضری نصیب فرما صلی اللہ علیہ وسلم اجمعین تمام دوست لنگر واسطے ہم نے سامنے